بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کا کام بھی بہت اچھا چل رہا ہوگا۔ پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں اور آج ایک نئی سائٹ لے کے آیا ہوں آپ کے لیے۔ پیارے دوستو، سب سے پہلے تو آپ سب کو دل کی عطا گہرائیوں سے نئے سال کی مبارکباد ہوں، اس کے بعد اللہ پاک خیر و عافیت سے یہ سال ہر ایک پہ گزارے۔ تو پیارے دوستو، چلتے ہیں ہم اپنی سائٹ کی طرف۔ یہ سائٹ فرینڈز یو ایس ڈی ڈالر مائننگ سائٹ ہے۔ یہ آپ کو سائن اپ بونس جو ہے وہ 1 USD فری مائننگ کے لیے دے گی۔ تو فرینڈز، چلتے ہیں ہم اپنی سائٹ کی طرف۔ فرینڈز، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے فرینڈز اس طرح کا یہ ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ تو فرینڈز، یہ دیکھیں، یہاں پہ آپ دیکھ لیں خود ہی کہ یہاں پہ انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ بونس ایڈز اسٹیشن 1 USD، اور منیمم یہاں پہ اگر آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، ڈپازٹ کرتے ہیں، تو وہ منیمم $5 سے اوپر ہوگا، یا منیمم $5 جو ہے وہ ہوگا۔ تو یہاں پہ انہوں نے لکھا ہے کہ آپ اگر یہاں پہ وڈرا لیں گے، منیمم اماؤنٹ آف وڈراول 1 USD، اور یہ پیئر اکاؤنٹ میں دیں گے، تو آپ کی جو ڈیلی کی ارننگ ہوگی وہ 1.5% ٹو 3% ہوگی۔ اور یہاں پہ آپ جو ہے اگر اپنے فرینڈز کو انوائٹ کر کے کریں گے تو اس سے بھی آپ کی ارننگ اچھی ہوگی۔ تو چلتے ہیں فرینڈز، سب سے پہلے ہم سائن اپ کے بٹن پہ کلک کریں گے۔ جیسے ہی ہم یہاں پہ کلک کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک نیا ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ تو یہ دیکھیں فرینڈز، آپ نے یہاں پہ اپنا ایک اچھا سا یوزر نیم لکھنا ہے، اس کے بعد یہاں پہ آپ نے ای میل ایڈریس ڈالنا ہے، یہاں پہ ایک اچھا سا پاسورڈ، اور وہی پاسورڈ دوبارہ یہاں پہ ڈال دیں، یہ کیپچا فل کریں۔ کیپچا فل کرنے کے بعد رجسٹریشن پہ کلک کر دیں۔ جیسے ہی آپ رجسٹریشن پہ کلک کرتے ہیں تو آپ ایک نئے ڈیش بورڈ پہ چلے جائیں گے جو کہ اس طرح کا ہوگا۔ یہاں پہ آپ نے اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے، وہی پاسورڈ ڈالنا ہے، اور پھر یہاں پہ آپ نے یہ کیپچا دوبارہ فل کرنا ہے اور لاگ ان پہ کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ جو ہے وہ اپنی مائننگ والے ڈیش بورڈ کے اوپر چلے جائیں گے۔ جی تو پیارے دوستو، جیسے ہی آپ کے سامنے یہ مائننگ والا ڈیش بورڈ اوپن ہوگا تو کچھ اس طرح سے آپ کی مائننگ جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گی۔ تو فرینڈز، میں پہلے سے تقریباً 3 گھنٹے ہو چکے ہیں میں نے یہ جوائن کی تھی سائٹ، تو یہ دیکھیں یہ میری فری کی مائننگ جو ہے وہ چل رہی ہے۔ تو یہ دیکھیں فرینڈز، آپ ایک دن کی جو یہ آپ کو دے گا وہ 0.015 جو ہے وہ ڈالر ہوں گے۔ تو فرینڈز، آپ یہاں پہ اگر انویسٹ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، اور اپنے فرینڈز کو جوائن کروا کر اپنے ریفرل لنک سے، اس سے بھی آپ کی ارننگ اچھی ہو سکتی ہے۔ ڈیش بورڈ ہے کچھ اس طرح کا، جو ڈیش بورڈ ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ آپ پیئر سے بھی کر سکتے ہیں، پرفیکٹ منی سے بھی کر سکتے ہیں، بٹ کوئن سے بھی، لائٹ کوئن، ڈیش کوئن، ڈوج کوئن، ایتھر اور بٹ کوئن کیش سے بھی آپ یہاں پہ انویسٹ جو ہیں کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، اس کے علاوہ اگر آپ یہ دیکھیں، ان کے ٹریفک پلانز بھی ہیں، اگر ان میں سے آپ کوئی ان کا پلان جو ہے بائی کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، یہ ان کے پلانز ہیں، اگر آپ ان کا کوئی بھی پلان جو ہے وہ بائی کرتے ہیں تو وہ یہاں پہ یہ دیکھیں اماؤنٹ آف ڈپازٹ جو آپ نے ڈپازٹ کیا ہوگا وہ یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا ملے گا، اور یہاں پہ یہ جو اس کی مائننگ ہوگی، پرسنٹیج ہوگی، ڈیلی کی، ویکلی، منتھلی، 3 منتھس اور 6 منتھس، 1 ایئر جو بھی ہوگی وہ یہاں پہ یہ شو کرا رہا ہوگا۔ اس کے بعد فرینڈز، آپ یہاں پہ اکاؤنٹ پہ جب کلک کریں گے تو آپ واپس آ جائیں گے اسی ڈیش بورڈ۔ تو یہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے ایفیلیٹ پروگرام، یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے جو آپ کا ریفرل لنک ہوگا وہ آ جائے گا۔ یہ دیکھیں فرینڈز، یہ میرا ریفرل لنک ہے، اسی طرح آپ کا بھی آ جائے گا۔ آپ نے یہاں سے یہ کاپی کر لینا ہے، اور کاپی کر کے اپنے فرینڈز میں شیئرز کریں اور اپن کو جوائن کرائیں، جس سے آپ کی مائننگ میں بہت اضافہ ہوگا اور یہ آپ کی ارننگ میں اچھی خاصی جو ہے وہ ارننگ زیادہ ہوگی۔
तो फ्रेंड्स ये अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और वीडियो देखने का शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।